بخت خفتہ نے مجھے روز پہ جانے نہ دیا، بخت خفتہ نے مجھے روز پہ جانے نہ دیا، چشم دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا، سنانے کے قابل تمہارے دکھانے کے خواب، شفاعت کے صدقے میں جنت ملی ہے ورنہ عمل پہ جہنم میں جانے کے خواب، میرے میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے یا میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا، بخت خدا نے مجھے روز سے جانے نہ دیا، یا رسول اللہ لوگ جاتے رہے عقد بلاتے رہے، ایک میرے سوا میں یہی رہ گیا، کیسے ملتا بلا اذن طیبا مجھے، میری اوقات کیا میں یہی رہ گیا، سر سو سر جان سے جانے کی مجھے حسرت ہے، سر سو سر جان سے جانے کی مجھے حسرت ہے، میں سر کے بل جاتا میں سر کے بل جاتا تھا مگر ذوق نے جانے نہ دیا، سر کے بل جاتا مگر ذوق نے جانے نہ دیا، بخت خدا نے مجھے روز پہ جانے ندیا، اور چمکتی سی غزل کوئی پڑھ اے نوری، رنگ اپنا جمنے شعرا نے ندیا، بخت خدا نے مجھے روز پہ جانے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ بھی ایک زندہ بندہ کا کلام، سبحان اللہ کہہ دو، سبحان اللہ اپنے مجدد پیر میرے علی شاہ ارے رحمۃ الرحمٰن کا لکھا ہوا کلام ہے جس کو اس نے نسیم جگانے گانے کے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ، اج سکھ مترا سبحان اللہ
جب ثانیہ رشتہ پاک ہوا تھا کراچی میں ہمارے 62 علماء کرام شہید ہوئے، اس کے بعد یہ کلام بڑا تھا نام اس رسالت رسالت یہ شہزادے کا حکم ہے، اس کلام کا کلام پیش کرتا ہوں، اس پہ نعرے لگانے میں کو صدیق کا نعرہ آپ نے کہنا یا رسول رسول سنی ہو، ابھی تک آپ نے کہا کہ آگے والے کے پیچھے والے کے، ابھی تک نہیں تھا لیکن اب کہہ رہا ہوں کہ جو آواز سرکار کے ذکر میں بلند ہوتی ہے، حضرت کل کی بات کے بعد کل غوثیہ مسجد لوٹر میں پروگرام کرنے والے سے ہوا، میں نے ہمارے خاصے خاصے میں گلا تو نہیں چل رہا تھا، بھائی وہاں تو آپ پڑھتا، میں نے کہا اللہ کرم کرے تو میرا ایمان ہے آج پتا چل رہا ہے گلا بیٹھا ہوا، جو آواز حضور کے ذکر میں بلند ہوتی ہے وہ بیٹھتی نہیں ہے، اللہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے، تو اس میں نعرے لگے ہیں میں کو صدیق کا نعرہ جس کے پاس بات کو کیا بولتے ہیں اس میں ہانت، جس کے پاس ہانت ہے نا آج ہانت بلند کر کے کہے گا انشاءاللہ یا رسول رسول میرے لبوں کے گل قطرے میں گونج رہا یا رسول اللہ اللہ اب تو سب سے بھی زبان بھی رکھنے لگا یا رسول میرے لبوں کے گل قطرے میں گونج رہا یا صدیق کا نعرہ، فاروق کا نعرہ، عثمان کا نعرہ، حیدر کا نعرہ، حسنین کا نعرہ، اللہ میرے غوث کا نعرہ، داتا کا نعرہ، خواجہ کا نعرہ، احمد رضا کا نعرہ، ہم سب نے پکارا یا رسول سونے میرے لبوں کے ہر قطرے میں گونج رہا یا رسول اللہ آپ کی کیا شان ہے آیا یہ بولتا
قرآن ہے آقا آمینہ کی جان ہے آقا اور یہ مرضی ہے سبحان ہے آقا میرے لہو کے ہر قطرے میں بھوج رہا یا رسول اللہ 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 اب تو سب کے ورد زبان بھی رکھنے لگا یا رسول سبحان اللہ جان یہ آپ کی اور جو میری جان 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 تو حضور کے در کی ہے یہ تو حضور نے عطا کی اللہ نے محبوب کے صدقے عطا کی جان حضور کے در کی ہے شہزادہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جان تو حضور کے در کی ہے اور ہم حضور کے نام پر دیں بڑی بات یہ ہے کہ حضور قبول فرما لے شاعر لکھتے ہیں یہ حضور کے نام پر جائے اس سے بڑا انعام نہیں ہے شاید وہی بات کرتے ہیں کہ حضور اگر آپ کے ناموس نام پر معاملہ ہوا اگر آپ کے ناموس نام پر معاملہ ہوا تو یہ عاشق اپنے سروں کا نذرانہ دینے کے لیے تیار یار شاید لکھتے ہیں کہ جان پہ لٹائیں گے ان کی خاطر سر سٹائیں گے انشاءاللہ خون کا ہر قطرہ بہائیں گے جس نے پہلے نہیں لگایا نعرہ اور کنجوسی کی اس کو دعا دیتا مالک جو حال ہاتھ جو حال ہاتھ تیرے محبوب کے نام پر بلند ہو تیرے محبوب کے گورے گورے ہاتھوں پر اللہ ان ہاتھوں کو کسی غیر کا محتاج نہ کرنا جس کے ہاتھ میں درد ہوگا نا حضور کے نام پر بلند کرے گا وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا دونوں ہاتھ بلند کر کے یا رسول کا نعرہ صدیق کا نعرہ صدیق کا نعرہ فاروق کا نعرہ عثمان کا نعرہ حیدر کا نعرہ حسنین کا نعرہ میرے غوث کا نعرہ داتا کا نعرہ خواجہ کا نعرہ احمد رضا کا نعرہ علی ضیاء کا نعرہ میرے علی کا نعرہ عطار کا نعرہ ہم سب نے پکارا یا تیرا
में दे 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 के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा अल्लाह चल खाना सन